السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، صحت کی باتیں پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ اسمارٹ بنائیں، وزن گھٹائیں، زندگی بڑھائیں۔ جی ہاں ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں مور اسمارٹ کورس، جو موٹاپے کے مکمل خاتمے کے لیے تاثیر دوا خانے کا لاجواب قدرتی نسخہ ہے۔ اس نایاب نسخے کو ایک ایسی شخصیت نے مرتب کیا ہے جو کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں طب کی دنیا میں انقلاب برپا کرنے والی ایک ایسی شخصیت جن کی شہرت ملک پاکستان اور پاکستان سے باہر پوری دنیا میں ہے۔ محترم جناب حکیم اور ڈاکٹر طارق محمود تاثیر صاحب آج ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بے اولادی کے مشہور روحانی معالج کی حیثیت سے پوری دنیا میں آپ کی شہرت عروج پر ہے۔ ڈاکٹر صاحب سے آج ہم ان کے نادر نسخے مور اسمارٹ کورس پر بات کریں گے۔ آپ ہمیں اور ہمارے ناظرین کو اس کورس کے مکمل افادیت سے آگاہ کریں گے۔ تو ناظرین، ڈاکٹر صاحب سے مور اسمارٹ کورس پر گفتگو سے بات چیت کا آغاز کرتے ہیں۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صاحب، سب سے پہلے تو میں آپ کی مشکور ہوں کہ آپ یہاں پر تشریف لائیں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کے ادارے تاثیر دواخانہ کا مور اسمارٹ کورس پوری دنیا میں بہت ہی مقبول ہے، خاص طور پر خواتین میں تو وزن کم کرنے کے لیے مور اسمارٹ کورس ہی اولین ترجیح رکھتا ہے۔ ذرا ہمیں بھی اس کے متعلق بتائیے اور ناظرین کو بھی، تاکہ وہ بھی جان سکیں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ مور اسمارٹ کورس نے باقی تمام سلمنگ کورسز پر اپنا لوہا منوایا ہے۔ مور اسمارٹ کورس پوری دنیا میں موٹاپا ختم کرنے کے لیے اپنے بہترین نتائج اور کم قیمت میں دستیابی کی وجہ سے مقبولیت کا ریکارڈ قائم کرتا جا رہا ہے۔ مور اسمارٹ کورس موٹاپے کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے بہت سی قیمتی جڑی بوٹیوں کو شامل کی گیا ہے، جو جلد اپنا اثر دکھاتی ہے۔ مور اسمارٹ کورس آپ کو بنائے ہمیشہ کے لیے پرفیکٹ۔ آپ دیکھیں، آج کے اس دور میں اپنی جسامت پانے اور برقرار رکھنے کی خواہش سے کوئی بھی غافل نہیں رہتا، لیکن اعلیٰ اور معیاری ادویات کی عدم موجودگی میں اس میں رکاوٹ کا باعث بنتی ہے۔ ہم نے یہ تمام باتیں اپنے مشاہدے میں لانے کے بعد اس کا باقاعدہ حل پیش کیا، ایک ایسا حل جو جسم کو زیادہ نظم اور پرکشش بنا کر موٹاپے کی شرمندگی سے بچاتا ہے۔ موٹاپا جب بہت زیادہ بڑھ جائے تو تھوڑا سا کام کرنے سے تھکاوٹ محسوس ہونے لگتی ہے، معمولی کام کرنے پر سانس پھولنے لگتا ہے، افسردگی، ذہنی پریشانی اور غنگی جیسی علامتیں نمودار ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ ان تمام پریشانیوں سے نجات اور چھٹکارے کے لیے مور اسمارٹ کورس کا استعمال نہایت سود مند ہے۔ مور اسمارٹ کورس جسم سے زائد چربی کو ختم کرتا ہے، بالخصوص پیٹ، کمر کے اطراف، کولوں اور ٹانگوں سے، تاکہ آپ چست اور پھرتیلے رہیں اور پہلے سے کہیں زیادہ پورے اعتماد۔ مور اسمارٹ کورس جسمانی کمزوری پیدا کیے بغیر جسم سے فالتو چربی کا 100% خاتمہ کرتا ہے۔ نہ فاقہ، نہ ورزش کی محنت، نہ ہی کوئی سائڈ افیکٹ کا ڈر۔ آج ہی مور اسمارٹ کورس استعمال کریں اور خوبصورتی اور دلکشی کی مثال بنیں۔ وزن میں اضافے کے باعث پریشان حال خواتین کی اولین ترجیح صرف اور صرف مور اسمارٹ کورس۔ ایسی خواتین جو موٹاپے کی وجہ سے تنگ آ چکی ہیں، اور ایسے افراد جو موٹاپے کی وجہ سے دوسری بیماریاں مثلاً بلڈ پریشر اور شوگر میں مبتلا ہے، مور اسمارٹ کورس ان کے لیے ایک نعمت ہے۔ قدرتی نباتات سے تیار کردہ تاثیر دواہانے کا مور اسمارٹ کورس موٹاپے کے مکمل خاتمے کے ساتھ ساتھ بلڈ پریشر اور شوگر کو بھی نارمل رکھتا ہے، اور ہر عمر کی خواتین کے لیے یکساں مفید ہے۔ حکیم صاحب، جیسا کہ آپ نے فرمایا، نہ فاقہ، نہ ورزش کی محنت اور نہ ہی سائیڈ افیکٹ کا ڈر، ذرا بتائیے کہ کیا ہے؟ آپ دیکھتے ہیں مارکیٹ میں مختلف قسم کے کورسز موٹاپا کم کرنے کے لیے دستیاب ہیں، لیکن ان کو استعمال کرنے کے لیے مختلف طریقے اپنائے جاتے ہیں، جن میں بعض اوقات فاقے کاٹنے پڑتے ہیں، تب جا کے کچھ افیکٹ ہوتا ہے۔ اور مور اسمارٹ کورس اس طرح کے اجزاء سے بالکل پاک ہے، جسے نہ فاقہ کرنا پڑے بلکہ اسے معمول کی غذا کے دوران آپ استعمال کر سکتے ہیں، کسی قسم کے فاقے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ دوسرا، ورزش کی محنت سے بھی بالکل پاک، صرف معمول کی ایکسرسائز کے ساتھ مور اسمارٹ کورس اپنے بہترین نتائج دکھاتا ہے۔ اور تیسری بات سائڈ افیکٹس کی، تو مور اسمارٹ کورس چونکہ مکمل طور پر قدرتی اجزاء سے تیار کیا جاتا ہے، یعنی قدرتی جڑی بوٹیاں، قدرتی معدنیات سے تیار ہونے والا نسخہ، اس لیے اس کا کسی بھی قسم کا کوئی بھی سائڈ افیکٹ نہیں، یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ زیرو سائڈ افیکٹ کا حمل ہے۔ ڈاکٹر صاحب، بتائیے گا کہ مور اسمارٹ کورس کے استعمال سے وزن میں کتنی کمی ہوتی ہے، اور کیا اس سے ویسٹ پر بھی کوئی افیکٹ پڑتا ہے؟ مور اسمارٹ کورس کا استعمال نہ صرف جسم پر جمی فالتو چربی کا خاتمہ کر کے وزن میں نمایاں کمی کرتا ہے، بلکہ اس کے استعمال سے کمر میں نمایاں کمی ہوتی ہے۔ مور اسمارٹ کورس کے ایک ماہ کے استعمال سے آپ اپنے وزن میں 6 سے 8 کلو تک کمی کر سکتے ہیں۔ وزن میں یہ کمی مکمل طور پر قدرتی طریقے سے ہوتی ہے، جو نہ وقتی بلکہ مستقل ہے، کیونکہ مور اسمارٹ کورس کے استعمال سے وزن دوبارہ نہیں بڑھتا۔ ڈاکٹر صاحب، تاثیر دواخانے کا مور اسمارٹ کورس خواتین کے لیے بہت ہی کارآمد ہے۔
ہمیں اس کی قیمت کا بتائیے گا تاکہ خواتین مور اسمارٹ کورس بآسانی سے حاصل کر سکیں۔ مور اسمارٹ کورس کے 30 دن دورانیے کی کورس کی قیمت صرف 6,500 پاکستانی روپے ہے، جو کہ خواتین کی پہنچ میں ہے۔ آپ بآسانی اسے خرید سکتی ہیں یا پھر ہمارے دواخانے پر رول پنڈی میں جا کر باقاعدہ چیک اپ کروا کر مور اسمارٹ کورس حاصل کریں۔ ڈاکٹر صاحب، خوراک اور پرہیز سے متعلق بتائیے، مور اسمارٹ کورس کے استعمال کے دوران کون کون سی غذاؤں کا استعمال کیا جائے اور کن سے پرہیز برتا جائے؟ مور اسمارٹ کورس کے استعمال سے کے دوران مختلف قسم کی خوراک کا استعمال کمرشل دیا جاتا ہے اور ساتھ میں کچھ پرہیز بھی ہے، کیونکہ اکثر لوگوں کو یہ شکایت رہتی ہے کہ اتنی ساری چیزوں سے پرہیز کرنی ہے تو ہم کھائیں گے کیا۔ تو اس سلسلے میں ہم نے موٹاپے کے مریض کی خوراک کے لیے ایک مکمل ڈائٹ چارٹ ترتیب دیا ہے، جس میں صبح کا ناشتہ، دوپہر کا کھانا اور رات کا کھانا شامل ہے۔ سب سے پہلے یہ ناشتے میں کیا لینا ہے ناظرین، ناشتے میں ایک کپ کالی پتی کا قہوہ بغیر چینی کے پئیں۔ اگر بھوک بہت زیادہ ہے تو ایک یا دو انڈوں کی سفیدی بھی لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوپہر کا کھانا ہے تو اس میں کچھ سبزیاں ہیں، مثلاً بند گوبھی، ٹنڈے، پھول گوبھی، کدو، مولی اور اس کے پتے، سلاد کے پتے، شملہ مرچ، کریلے، میتھی، بینگن، ککڑی، گھیا، کھیرے، توری، لوکی، پالک، مٹر، یہ سب سبزیاں دن کے کھانے میں استعمال کریں۔ کھانے میں ایک چکن پیس بھی استعمال کریں۔ سلاد میں کھیرے، چکندر، گاجریں، گوبھی، سلاد کے پتے، مولی کے پتے بھی لے سکتے ہیں۔ اب رات کا کھانا ہے، رات کے کھانے میں بھی یہی سبزیاں استعمال کریں۔ ان میں ایک یا کوئی یا سب مکس کر کے پکائیں اور ساتھ ایک چکن یا فش پیس استعمال کر سکتے ہیں۔ موٹاپے کے مریضوں کے مریض پھلوں میں آلو بخارا، آڑو، سیب، جامن زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ اس کے علاوہ ناشپاتی، تربوز، فالسا، خربوزہ مناسب مقدار میں استعمال کر سکتے ہیں۔ 5 یا 6 مرتبہ ایک گلاس پانی میں 1 یا 2 چمچ شہد، آدھا یا 1 لیمو وہ حسب ضرورت نمک شامل کر کے پیئے۔ علاج شروع ہونے کے پہلے 5 دن بعد چیک اپ کروانا نہایت ضروری ہے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر حکیم طارق محمود تاثیر صاحب، آپ نے ہمارے ناظرین کو مور اسمارٹ کورس کے متعلق بہترین رہنمائی فراہم کی۔ امید ہے ناظرین اس سے بہت ہی فائدہ اٹھائیں گے اور آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، اللہ حافظ۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے۔ نیکسٹ ٹائم آپ کے لیے نیا موضوع لے کر آؤں گی۔ مجھے اجازت دیجیے، شکریہ، اللہ حافظ۔ ویلکم ٹو تیسیر دواخانہ، ڈیئر پیشنٹ، دس از فار یور کائنڈ انفارمیشن۔ اف یو وانٹ ٹو کانٹیکٹ اور کال ٹو تیسیر دواخانہ، آور کال ٹائم از 10 AM ٹو 8 PM، فرائیڈے آف۔ Hakim and Dr. Tariq Mahmood Taseer, consultant sexologist, alternative medicine specialist, expert male and female infertility, chairman Taseer Patient Welfare Society. In case of any emergency, you can contact directly to Dr. Tariq Mahmood Taseer 0334-9552889, 0300-9552889, 0321-9552889. You can contact to Taseer Medical Board, Hakims and Lady Doctors, for consultation about the old complicated and hidden sexual problems, male and female infertility, and all general diseases. Our contact numbers are given below: 0333-550-1390, 0323-550-1390. For free consultation: erection stiffness, duration, erectile dysfunction, lose erection, please contact on these numbers: 0332-560-7654, 0331-560-7654. For free consultation regarding penis enlargement treatment, bent penis, curvature penis, small penis, please contact on these numbers: 0337-7007101, 0332-7007101. Female consultation, women health issues, Lecorhea periods problem, small breast, male and female infertility, and all general height, weight, lose weight gain, please contact on these numbers: 0336-577-7696. For female consultation,
Women health issues height lekorhea, periods problem small breast size pregnancy, male and female infertility all general diseases. Please contact on these numbers 0336-577-7697, 0332-1500540, consultation and guidance for chronic and critical issues. 0332-1500548, 0332-1500549, address Taysir Dawakhana and Taysir Herbal Pharma, I-111, Iqbal Road attached Punjab Bank, near Comedy Chowk, Rawalpindi, Pakistan. Websites www.taysirdawakhana.com, www.taysirlabs.com, www.drtariqtaysir.com, www.taysirlab.com, www.taysirherbalpharma.com.